अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे भाई बुजुर्ग, जैसे आपने थंबनेल देखा कि मुफ्ती अरशद दहली वाला जो हज़रत जी साहब के बयान पर एतराज़ कर रहे हैं, उसका जवाब मैं दलील के साथ लिख रहा हूँ, लेकिन मैं ख़ुद नहीं दूंगा। उलमा का जवाब उलमा से दूंगा, उलमा का जवाब उलमा से दूंगा, क्योंकि मैं ख़ुद जो है वही बेहतर समझता हूँ कि एक आलिम ही एक आलिम को जवाब दे। और दोनों को सुनिए, आप दोनों को सुनने के बाद आप खुद फैसला करिए कि कौन सही है, कौन बेहतर है, कौन गलत है, कौन जो है सही बात कर रहा है, कौन गलत बात कर रहा है। और आप पूरी वीडियो देखिए, इंशाल्लाह आपको खुद समझ में आएगा कि हज़रत जी मौलाना साहब का जो है मंशा क्या है बोलने का, और इन लोग किस तरह उसको पेश कर रहे हैं। आप खुद फैसला कीजिए। अब वीडियो देखिए आप। ज़माने में लोगों ने अपनी हिमाकत से और अपनी बेवकूफ़ी से ये तय कर लिया है कि दावत देने के लिए खुद चलना फिरना कोई ज़रूरी नहीं है। वो तो उस ज़माने की बात है जब असबाब वसाइल और ज़राए मोबाइल नहीं हुआ करते थे, इसलिए लोग फिरा करते थे। अब तो बात पहुँचाने के ज़राए हैं, फिरने की क्या ज़रूरत है। मैं हैरान हूँ इस बात से कि कोई ज़रिया बात के पहुँचाने का आपको दावत के फरीज़े से कैसे रोक सकता है। हामिदों व मुसल्लियों व मुसल्लिमा, जैसा कि आपने सुना मौलाना साद साहब ये फरमा रहे हैं कि तबलीग का फरीज़ा इसी नक्लो हरकत के जरिए से अदा हो सकता है और किसी भी जरिए से तबलीग का फरीज़ा अदा नहीं हो सकता। खुदा की कसम यह है कि आप खुद जाकर दावत दें, इसके बगैर दावत का फरीज़ा अदा नहीं होगा। न कलम से, न अखबार से, न रसाइल से, न मोबाइल से, किसी से भी फरीज़ा दावत का अल्लाह की कसम अदा नहीं होगा। आप खुद जाकर दावत देंगे तो दावत का फरीज़ा अदा होगा, वरना फरीज़ा अदा नहीं होगा। ये बात आप नोट कर लीजिए। ये जो आजकल एक ख्याल है कि दावत देने का कोई एक तरीका नहीं है, जिस तरह चाहो दावत दो, बिल्कुल गलत ख्याल है। फिर एक दूसरे बयान में ये कहा, ये सोच अंबिया साहब की सोच की बिल्कुल खिलाफ है। इसका हमें फिरना ही असल है। दौरे सहाबा में खुरूज के सिवा दावत का कोई तस्वुर नहीं था। दौरे सहाबा में खुरूज से हटकर दावत का कोई तस्वुर नहीं। मौलाना मुहतरम की ये बातें बिल्कुल गलत है और शरीयत के खिलाफ हैं। इसको समझने के लिए आपको ये समझना जरूरी है कि शरीयत के अहकाम मुख्तलिफ किस्म के होते हैं। कोई हुक्म तो मुतलक होता है, यानी एब्सोल्यूट अनकंडीशनल, या उसको आप कह सकते हैं अनरिस्ट्रिक्टेड हुक्म, और कोई हुक्म मुक़य्यद होता है, यानी रिस्ट्रिक्टेड हुक्म होता है। आगे बढ़ने से पहले मुतलक और मुक़य्यद को अच्छे से समझना जरूरी है, वरना आगे की बातें समझ में नहीं आएगी। मुतलक हुक्म का मतलब होता है एब्सोल्यूट और अनकंडीशनल हुक्म, और मुक़य्यद हुक्म वो होता है जो रिस्ट्रिक्टेड होता है और उसमें कुछ टर्म्स और कंडीशंस होती हैं। इसकी मैं आपको हमारी पूरी जिंदगी देखिए, आपने मुफ्ती अरशद दहली वाला की बात सुनी, और ये आपके सामने एक वीडियो है पीर जुल्फ़कार नक्शबंदी दामत बरकातहू की। इन्होंने भी जो है हज़रत कुछ बातें बताए हैं हज़रत, और सुन्नत के मुतालिक कुछ बातें बताए हैं। वो सुन्नत मुतलक बता रहे हैं, गैर मुतलक बता रहे हैं, कंडीशनल बता रहे हैं, अनकंडीशनल बता रहे हैं। वो भी एक आलिम है, ये भी एक आलिम है। अब इनके अंदाज बताइए, इनका जो है अंदाज सुनिए, इनका जो है इल्म क्या कहता है सुन्नत के बारे में, वो भी सुन लीजिए। फिर उसके बाद आप फैसला कीजिए कि कौन सही है, कौन गलत है, और कौन हमारे हज़रत जी पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं गलत सलत। तो आप खुद जो है फैसला करिए, मैं कुछ भी नहीं कहूँगा। हमारी पूरी ज़िंदगी के इमाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लिहाजा हमारे ऊपर लाजिम है कि हम हर काम में, हर अमल में अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इत्तिबा करें। जिसने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की, उसने हकीकत में अल्लाह की इताअत की। जो काम भी नबी अलैहिस्सलाम के तरीके पर करेंगे वो अल्लाह के यहाँ मकबूल होगा। हत्ता कि एक बंदा सुन्नत तरीके के मुताबिक बैतुल खला में जाता है तो इसको ज़्यादा सवाब मिलेगा बनिस्बत उस बंदे के जो नफल की नमाज़ पढ़ रहा है। हालांकि वो हालत नमाज में है, लेकिन नमाज जो पढ़ रहा है वो नफल है, और ये जिस पर अमल कर रहा है वो अमल सुन्नत है। तो सुन्नत तरीके पर बैतुल खला का इस्तेमाल करना भी नफली नमाज से ज़्यादा दर्जा पा जाता है। इससे अंदाज़ा लगाइए कि अगर हम सुन्नत काम को सुन्नत के मुताबिक करेंगे तो फिर उस पर हमें कितना अजर मिलेगा।
اسی طرح جو بندہ جس عضو کو سنت کے مطابق بنا لیتا ہے وہ عضو اللہ رب العزت کی نظر میں خوبصورت ہو جاتا ہے۔ جس کی آنکھوں کا دیکھنا سنت کے مطابق بن گیا اس کی آنکھیں اللہ کی نظر میں خوبصورت ہو گئی۔ جس کا چلنا سنت کے مطابق ہو گیا اس کی چال اللہ کے ہاں خوبصورت۔ حتیٰ کہ سر سے لے کے پاؤں تک جو بندہ اپنے جسم کے اعضاء کو سنت کے مطابق بنا لیتا ہے اللہ تعالیٰ کی نظر میں وہ ایک سجے ہوئی دلہن کی مانند خوبصورت بن جاتا ہے۔ اللہ اس کو محبت کی نظر سے دیکھتے ہیں، پیار کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ اللہ رب العزت کے ہاں بھی ایسا ہی معاملہ ہے۔ قیامت کے دن بندے کے اعمال اللہ کے سامنے پیش ہوں گے تو فرشتے جس عمل پر سنت کی مہر لگی دیکھیں گے اس کو قبول کر لیں گے، اور جس پر سنت کی مہر نہیں لگی ہوگی اس کو پیچھے ہٹا دیں گے۔ تو جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کے ظاہر کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہر کے ساتھ اس قدر مشابہ دیکھتے ہیں تو اللہ کو بھی اتنی خوشی ہوتی ہے کہ اس کو تو دیکھ کے مجھے اپنے محبوب یاد دے۔ چنانچہ صحابہ کرام سنت کی اتباع اتنی کامل کرتے تھے کہ باہر سے آنے والے بندے کے لیے پہچاننا مشکل ہوتا تھا کہ نبی علیہ السلام کون ہے۔ وہ آ کے پوچھتے تھے من منکم محمدہ، تم میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے؟ اس لیے کہ سب کا لباس، ان کی گفتار، ان کی بات چیت، ہر چیز ایک جیسی ہوتی تھی تو پہچاننا مشکل ہو جاتا تھا۔ اس لیے سنت نبوی کشتی نوح کی مانند ہے۔ جو کشتی نوح میں شام داخل ہو گیا، سوار ہو گیا، وہ نجات پا گیا۔ تو سنت نبوی کی بھی یہی مثال ہے، من رکبہ نجا، جو سنت کو اپنا لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ہر مشکل پریشانی سے نجات عطا فرما دیتے ہیں۔ صحابہ کرام سنت کی اتباع میں اتنے کامل تھے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے تھے، ایک جگہ سواری روک لی اور اتر کر ایک درخت کے نیچے جا کر تھوڑی دیر بیٹھے اور واپس آ کر پھر سفر شروع کر دیا۔ تو ساتھی نے پوچھا کہ حضرت آپ نے کیا کیا؟ یا تو ضرورت ہوتی نا قضاء حاجت کی تو بندہ ٹائم بھی لگاتا ہے، آپ بس اترے اور درخت کے نیچے جا کر بیٹھے اور آگے چلے گئے۔ کبھی مجھے قضاء حاجت کی ضرورت نہیں تھی، لیکن ایک مرتبہ میں نبی علیہ السلام کے ساتھ سفر کر رہا تھا اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں ضرورت محسوس ہوئی تھی تو آپ سواری سے اترے تھے اور اس جگہ جا کر بیٹھے تھے، فارغ ہوئے تھے، پھر آگے چلے تھے۔ تو میرا دل چاہا کہ میں بھی وہی عمل کروں جو میرے محبوب نے کیا۔ میں نے تو سنت کو کے ساتھ مشابہت حاصل کر لیا ہے، یعنی اس حد تک وہ سنت کے ساتھ مشابہت حاصل کر لیتے تھے۔ دیکھیے آپ نے جیسے بیان دونوں بھی سنے، مولانا مفتی ارشد دہلی والا کا بیان سنا اور جو ہے ہمارے حضرت جی کا بھی بیان سنا، پیر ذوالفقار نقشبندی دامت برکاتہ کا۔ اب آپ خود فیصلہ کیجئے کہ کون صحیح ہے، کون غلط ہے، کون حضرت جی کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ خالی پیلی جو ہے ان کے بیانوں میں نقص نکال کر، ان کے بیانوں میں عیب نکال کر حضرت جی کو جو ہے ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ اللہ ان کو ہدایت دے، ہم ان کے لیے صرف دعا کریں گے کہ اللہ ان کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ تو تھی پیر ذوالفقار نقشبندی دامت برکاتہ کی باتیں۔ انہوں نے کہا کہ کنڈیشنل انکنڈیشنل، کچھ سنت کنڈیشنل ہے، کچھ انکنڈیشنل ہے، جبکہ پیر ذوالفقار نقشبندی دامت برکاتہ فرما رہے ہیں کہ جس عمل پر اللہ کی طرف اللہ اسی عمل کو قبول فرمائیں گے جس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر لگی ہوئی ہوگی۔ فرشتے اسی عمل کو قبول کریں گے اللہ کے حکم سے جس پر سنت کی مہر لگی ہوئی ہوگی۔ اللہ وہی عمل قبول کریں گے جس پر سنت کا طریقہ ہوگا۔ کتنی بڑی بات فرمائے کہ بیت الخلاء کی سنت، یعنی بیت الخلاء ادا کر کے، سنت پہ ادا کر کے جو ثواب اللہ دے گا وہ نفل نماز پر نہیں دے گا۔ تو حضرت جی مولانا صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ دنیا کی جتنی چیزیں ہیں، آلات ہیں، انسٹرومنٹ ہیں، ان سے سنت ادا نہیں ہوگی دعوت کی جب تک خود جا کر بنفس نفیس دعوت نہ دے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس جا کر دعوت دیا کرتے تھے۔ مولانا طارق یومی صاحب کے بیان میں سنا تھا، بلکہ کئی سارے علماء کے بیان میں یہ بات سنا
کہ عمر رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنی مرتبہ دعوت دیے 6 مہینے کے دوران کہ کم سے کم 6 مہینے میں 180 دن ہوتے ہیں، 100 سے زیادہ مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیے. تو پیغام نہیں بھی جائے کہ جاؤ میرا حکم بھی لے کے جاؤ صحابہ کو، صحابہ خود گھر کے چھوڑ کے چلے گئے، کسی کو بھی جائے نہیں، کسی کو پیغام نہیں بھی جائے، خود جو ہے دعوت دی جا کر. اب ایک چھوٹا سا بیان اور سنو، یہاں پر دیکھو. اور کسرا کے محل کے اندر صحابہ اکرام نے زمین پہ بیٹھ کر کھانا کھایا. جب دسترخوان لگتا ہے صحابہ بیٹھ کر اس پر کھانا تناول فرما رہے ہیں، اور کھانا کھاتے کھاتے ایک لقمہ زمین پہ گر گیا، اور جب آپ نے لقمہ اٹھا کر کے منہ میں ڈالا تو کچھ وہاں پہ ایرانی کھڑے تھے، انہوں نے مذاق اڑایا، اور مذاق والے انداز میں جو ہے وہ ہنسے. جو صحابہ اکرام وہاں موجود تھے انہوں نے بڑا تاریخی جملہ ارشاد فرمایا تھا، کہتے ہیں ان احمقوں کی وجہ سے، ان بے وقوفوں کی وجہ سے میں اپنے نبی کی سنت کو ہی چھوڑ دوں. ماشاءاللہ آپ نے باتیں پوری سنی، اور اب آپ فیصلہ کرنا ہے کمنٹس باکس میں کہ کون صحیح کہہ رہے ہیں اور کون غلط ہے. اب میرا کام تھا آپ تک آپ کو انفارمیشن دینا، باقی آپ لوگ جو ہے خود فیصلہ کریں کہ حضرت جی صاحب کو جو ہے بدنام کرنے والے لوگ غلط ہے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ میں آپ تک اچھی ویڈیو لا سکوں.